دفاع ناقابل تسخیر، قوم ناقابل تقسیم، وہ کس وقت حالات اس طرح کے ہیں بدقسمتی سے ہمارے ملک کے، کہ ہمارے ملک کے طول و عرض میں بلوچستان کا معاملہ ہو یا کے پی کے کا معاملہ ہو، ہمیں دہشت گردی اور دیگر جو معاملات ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اس سب کے باوجود یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہوا، ہمارا دشمن جو ہے وہ روز اول سے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتا آیا ہے، پاکستان کے خلاف جارحیت کرتا آیا ہے، اس کی ایک تاریخ ہے. اور جب جب دشمن نے ہمارے ملک کے اوپر، ہمارے ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، تو ہمارے ملک کی قوم، ہمارے ملک کے عوام اور ہمارے ملک کے ادارے، انہوں نے بھرپور انداز میں اپنے ملک کا ہمیشہ ہی دفاع کیا ہے. اور اس دفاع کے اندر انہوں نے اپنی جانیں، مال، املاک، بہت کچھ قربان کیا ہے. تو 6 ستمبر ایک بار پھر موجود ہے، مرکزی مسلم لیگ اس 6 ستمبر کو ملک بھر کے اندر دفاع پاکستان کے عنوان سے مارچ، کانفرنسز، کارواں اور ان تمام ایکٹیویٹیز کا انعقاد کر رہی ہے. مرکزی مسلم لیگ اسی سلسلے میں کراچی میں دفاع پاکستان مارچ کر رہی ہے. کل 6 ستمبر شام 5 بجے ملیر ہال سے لے کے عوامی مرکز تک شارعہ فیصل کے اوپر یہ مارچ ہوگا، جس میں ہماری مرکزی قیادت محترم حافظ عبدالرؤف اور اسی انداز میں محترم نصر جاوید وہ شریک ہو رہے ہیں، اور اسی طرح ہمارے جو سندھ اور بلوچستان کے صدر ہیں فیصل ندیم بھائی، اور اسی طرح ندیم آوان جو کراچی کے صدر ہیں وہ اس مارچ کی قیادت کر رہے ہیں. تو اہل کراچی سے بھرپور شرکت کی اپیل ہے.